बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चंद ताज़ा तरीन ख़बरें और अपना वीलॉग लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। पहली खबर ये है कि राना सनाउल्लाह साहब ने एतराफ़ किया है कि हमारे सामने जो PTI ने मुतालबात रखे हैं तो उन मुतालबात में इमरान खान की रिहाई शामिल नहीं है। उसमें PTI के बाकी सियासी कैदियों की रिहाई की बात हुई है, लेकिन उनमें इमरान खान का नाम नहीं है। दूसरी बड़ी अजीब खबर आपके सामने रखनी है, वो ये कि दो हम जुल्फ थे, उसमें से एक ने दूसरे हम जुल्फ को जो है वो कत्ल कराया और जो सुपारी दी या जो इनाम दिया तो वो 2 उम्रे के टिकट, 1 मोटरसाइकिल और 30,000 रुपया देने का जो है वो वादा किया था। यानी इन 2 बहनों के 2 शौहर थे तो कोई जायदाद का झगड़ा था। तो बहरहाल जी ये आपको बताना था कि उस बंदे ने कत्ल करने के बदले में 2 उम्रे के टिकट ऑफ़र किए हैं कि तुम्हें 2 उम्रे के टिकट ऑफ़र किए जाएंगे। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने हस्ब मामूल, आपको पता है जिस तरह वो बोलते हैं, उन्होंने फरमाया है कि ज़िया-उल हक के दौर में जितनी भी तारीख़ थी वो गलत लिखी गई। अब ख्वाजा साहब को याद ये कराना था कि इनके जो वालिद माजिद थे ख्वाजा सफदर साहब, वो ज़िया की किचन कैबिनेट के जो है वो मेंबर थे और उसके बड़े करीब थे। तो वो फिर इसका मतलब है उनके वालिद माजिद भी इसमें शामिल हैं। और जो एहसन इकबाल हैं उनकी वालदा वो ज़िया साहब की काबीना में जो है वो शामिल थी। लेकिन मैंने आपको बताया है ये मोहसिन कुश लोग हैं और फिर जिन पे एहसान करो उनके शर से बचो, मौला अली ने फरमाया था, तो ये उन लोगों में शामिल हैं। अब ज़िया साहब जो है वो बातें कर रहे हैं। नवंबर 2024 यानी ये जो नवंबर गुजरा है 2024 में इस हुकूमत ने 1248 अरब रुपए एक महीने का लिया है। दोबारा सुन लें, 1248 अरब रुपए सिर्फ नवंबर का। किया कहाँ पे है, वो गया किधर, ये आपने मुझसे जो है वो नहीं पूछना। राणो ने फरमाया है जो फॉर्म 47 की वज़ीर आला हैं कि जी पंजाब का इतना बजट होता है वो आज तक पंजाब पे लगा क्यों नहीं है। भावलपुर यूनिवर्सिटी में उन्होंने कहा है। तो हम तो यही रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो अपने अब्बा से पूछें, वो वज़ीर आला रहे हैं, वो अपने चाचा से पूछें, वो 3 दफ़ा वज़ीर आला रहे हैं। इसके अलावा अपने कज़न से पूछें, वो वज़ीर आला रहा है, यानी पूरा टब्बर ही वज़ीर आला रहा है। तो ये सवाल तो हमसे नहीं बनता पूछना कि पंजाब के पैसे पंजाब पर क्यों नहीं लगे, ये आप उनसे पूछेंगे क्यों नहीं लगे। उसके बाद जो है वो नुसरत जावेद, इन्होंने बहुत बड़ा एतराफ़ किया है और इन्होंने एतराफ़ ये किया है कि जी लोग हमें टाउट कहते हैं, तो ठीक ही कहते हैं क्योंकि TV चैनल्स पे पाबंदी लग गई है कि इमरान खान का नाम भी नहीं लेना और तस्वीर भी नहीं दिखानी, तो हम नहीं दिखाते और नाम भी नहीं लेते। तो ये जो लोगों का हम पे लग गया है यानी स्टिग्मा कि हम टाउट हैं, तो लोग कहते तो ठीक है। बहरहाल ये अब उनको पता चल गया, ये बड़ी अच्छी बात है। अब अगली खबर ये है कि वो कतर एयरवेज़, ये इसने अपना ऑपरेशन जो है अपने दफातर बंद कर दिए हैं पाकिस्तान में, और इसकी वजह ये बताई जा रही है कि उनको जो है ना वो डिजिटल प्रॉब्लम्स आ रहे थे, यानी वो बुकिंग वगैरह टिकट्स की, और ये नेट का हाल आपके सामने है। तो ये बड़ी ख़तरनाक खबर है क्योंकि ये इस्लामाबाद, पेशावर, इसके अलावा लाहौर और कराची में ऑपरेट करते थे और हज़ारों जो नौजवान थे पढ़े लिखे पाकिस्तान के, वो इन दफ्तरों में काम करते थे। लेकिन कतर एयरवेज़ ने ये अपने दफातर बंद कर दिए कि हमें यहाँ पे नेट के मसाइल आ रहे हैं। अगली खबर ये है कि मेजर जनरल हफीज़ुर रहमान साहब, ये चेयरमैन हैं PTA के, उन्होंने फरमाया है कि अगर मैंने कोई गलत काम किया है तो मैं घर जाने के लिए तैयार हूँ। तो मेजर जनरल साहब, कोई फ़ौजी भी घर नहीं जाता, आप क्यों घर जाएं? और आपने बिल्कुल कोई गलत काम नहीं किया, आपने सिर्फ $1.60 अरब का नुकसान किया है।
पाकिस्तान का, और दूसरा अभी कतर एयरवेज वाली स्टोरी आपको सुना दी, तो आपने कोई भी नुकसान नहीं किया, लिहाजा आपको घर जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। उसके बाद अगली खबर है कि नवाज शरीफ को दोबारा जो है वो लॉन्च किया जा रहा है। अनकरीब जो है वो नवाज शरीफ दोबारा सियासत में एक्टिव होंगे। ये नवाज शरीफ मेरा ख्याल है कोई 54,000 दफ़ा ये एक्टिव हो चुके हैं, कबूतर उड़ा चुके हैं, कबूतर पकड़ चुके हैं, लेकिन ये एक दफ़ा फिर नून लीग कह रही है कि हम नवाज शरीफ को सियासत में एक्टिव करें जी, हम क्या कर सकते हैं। इसके अलावा वो हारून रशीद साहब ने कहा है कि ये जो मरीम नवाज़ ने यूएई के बादशाह के साथ किया है, वो जो आपको पता है कि जी हैंड हक की है, जो हाथ मिलाया है, ये काफ़ी अरसे तक जो है ये पीछा करेगा नून लीग का, और ये कोई अच्छा जस्चर नहीं था, ये हारून रशीद साहब का कहना है। लेकिन अब उतर आए हैं, आपको पता है, लिफाफे हलाल करने वाले जावेद चौधरी साहब ने कहा है कि जी बुशरा बीबी पर्दा तो करती हैं लेकिन उनके हाथ नज़र आते हैं, और इस दफ़ा जब वो पेशावर से आ रही थी लॉन्ग मार्च में तो उनकी आस्तीनें भी वो नज़र आ रही थी। ये जवाब दिया है जावेद चौधरी ने। आप अंदाज़ा करें, ये लोग सहाफ़ी हैं, इनके लाखों फॉलोअर्स हैं और ये एंकर हैं। अब आप अंदाज़ा करें, और ये लाखों रुपए कमाते हैं, और कंपैरिजन देखें कि बुशरा बीबी के जो है वो हाथ नज़र आ रहे थे, मरियम बीबी ने हाथ मिलाया है। हाथ मिलाने पे हमें भी कोई इतराज़ नहीं है, हमें क्या इतराज़ है, हाथ मिलाए या डैश डैश डैश, हमें क्या। तो बेनज़ीर भुट्टो ने भी जो है वो हाथ मिलाए थे, तो बेनज़ीर भुट्टो को हमने भी देखा है, और बेनज़ीर भुट्टो ने इस तरह बहरहाल हमने हाथ मिलाते नहीं देखा जिस तरह गर्मजोशी जो है वो राणो ने दिखाई है। और आज उसका सुना रिजल्ट भी आ गया है। जो $2 अरब पड़े थे ना पाकिस्तानी रिजर्व में, जो उधार पड़े थे, तो उनकी मुद्दत बढ़ा दी है यूएई ने। ये आपको खुशखबरी दे दूं कि उस तपिश का और उस हैंडशेक का इतना यानी रूह तक उतर गई तासीर मसीहाई की, ये कहा तो था परवीन शाकिर ने। बहरहाल शहजादे की रूह तक उतरी है मसीहाई तासीर बल के, तो उन्होंने $2 अरब जो है वो उन्होंने रोल ओवर कर दिए। अब वो ज़्यादा अरसे तक पड़े रहेंगे, ये मुबारक हो आपको। बहरहाल जावेद चौधरी साहब कह रहे हैं कि जी बुशरा बीबी के हाथ नंगे थे। ठीक हो गया जी, हम क्या कर सकते हैं। उसके बाद फैसलाबाद थाने पर जो है वो हमला हुआ है, और थाने में बंद, यानी ये इम्पोर्टेंट बात है कि थाने में बंद 3 जो अफराद थे वो कत्ल हो गए हैं, और कोई पुलिस वाला ज़ख्मी नहीं हुआ। यानी किसी पुलिस वाले ने मुज़ामत नहीं की। पुलिस वाले क्यों मुज़ामत करते, उन्होंने हफ्ता पहले या चेक ले लिया होगा, इसके अलावा या उन्होंने अपना हलवा मांडा दमड़ी या रोकड़ा पकड़ लिया होगा। पुलिस का आपको पता है, पुलिस का यहाँ पे क्या काम है, पाकिस्तान में यही पुलिस का काम है। तो हमें हमदर्दी है, जो लोग पहले बेचारे बंद थे फिर मारे भी गए। अब आते हैं अपने वीलॉग पे। अमेरिका का पहला शिकार बना है जो है ना वो कनाडा, किस तरह ये आपको बता दूं। इसके अलावा आज जस्टिस मंदूखेल ने लतीफ़ा सुनाया है, बड़ा लोग हंसा है पेट पे हाथ रख के कि जो फौज है ना वो वजारत दिफा के मातहत है, बड़ा लोग हंसा है। उसके अलावा ISPR फेक न्यूज़ और जो है वो $2 अरब, ये क्या चक्कर है ये भी आपको बताता हूँ। और अजता हो गई अर्दली अर्दली, खान साहब भी कमाल करते हैं, ऐसा लोडेड लफ्ज़ बोलते हैं कि BBC को फिर कॉलम लिखना पड़ जाता है। कनाडा, जस्टिन ट्रूडो, ये बड़े जो है ना मकबूल थे और काफ़ी अरसे से अमेरिका के वज़ीर आज़म थे, कनाडा के वज़ीर आज़म थे, लेकिन अमेरिका के साथ और ख़ासकर डोनाल्ड ट्रंप के इनके मामलात जो है वो बेहतर नहीं थे। ये जो कह रहे हैं ना कि ट्रंप को जवाब देंगे, तो कनाडा का पढ़ लें, कनाडा की मैशत भी देख लें, कनाडा के पास कितने पैसे हैं ये भी देख लें। ट्रंप ने हद कर दी है, और ट्रंप ने कहा है कि जो हमने मुआहदा किया हुआ है कनाडा के साथ और जो हम कनाडा की जो है ना वो हिफाजत करते हैं, तो ये बड़ा हमें महंगा पड़ रहा है। और कनाडा इस तरह करे कि कनाडा अमेरिका की जो है ना वो रियासत बन जाए।
اب اس پہ کینیڈا کا کیا رد عمل آتا ہے یہ دیکھنا پڑے گا، لیکن ان تمام حالات میں جسٹن ٹروڈو نے جو ہے وہ اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے پارٹی پوزیشن سے بھی استعفیٰ دے دیا ہے کہ جی یہ اسمبلی وہ ٹھیک کام نہیں کر رہی، اور کہا جا رہا ہے کہ مارچ میں جو ہے وہ نئے الیکشن ہوں گے۔ اصل میں سارے ممالک کرتے بھی اسی طرح ہیں کہ اسمبلی اگر کام نہیں کر رہی، سیاسی استحکام نہیں ہے، تو وہ نیا یا فریش الیکشن کال کر لیتے ہیں۔ کوئی ہمارے والے تو ہے نہیں کہ یہ مردے اور یہ جو ہے نا دھرنگے، یہ جو ہے وہ گدھ، یہ چمٹے رہتے ہیں جس طرح پاکستان میں صورتحال ہے جہاں بھی الیکشن کال کر لیں۔ بہرحال وہاں پہ ٹرمپ کا پہلا شکار بنے جسٹن ٹروڈو، اور جسٹن ٹروڈو نے اپنی پوزیشن سے اور پارٹی پوزیشن سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ پہلے بھی ٹرمپ کے ساتھ ان کے معاملات اچھے نہیں تھے، اور ٹرمپ نے باضابطہ آفر کر دی ہے کہ کینیڈا جو ہے وہ امریکہ کی ریاست بن جائے، لیکن ہم بالکل بڑے بے فکر ہیں کیونکہ ہمارے پاس منیف فاروق ہے امریکہ کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے، ہمارے پاس حسن ایوب ہے المعروف گندا نالا، وہ امریکہ کو منہ توڑ جواب دے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے وہ غریدہ فاروقی ہے، وہ منہ توڑ جواب دے گی ٹرمپ کو، تو ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تو کینیڈا تھا 2% کا، نہ اس کی معیشت تھی نہ کچھ۔ بہرحال جسٹس مندوخیل آج کیس لگا ہوا تھا ملٹری کورٹس کا سپریم کورٹ میں، تو جسٹس مندوخیل کہتے ہیں کہ یہ جو فوج ہوتی ہے نا یہ وزارت دفاع کے ماتحت ہوتی ہے، وزیر دفاع کے یعنی خوج آصف کے فوج ماتحت ہے۔ تو سنا ہے وہاں پہ لوگوں کو ہنسی کے دورے پڑ گئے، کسی نے پیٹ پہ ہاتھ رکھ لیا، کسی نے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا کہ فوج کب سے وزیر دفاع کے جو ہے وہ ماتحت ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ کسی فوجی جنرل کے بیٹے کی شادی ہو رہی تھی سرینا میں، تو خواجہ آصف صاحب جو ہے نا وہ وہاں جھاگ اسے، تو انہوں نے روکا سیکیورٹی والوں نے کہ آرمی چیف کا روٹ لگا ہوا ہے، تم کدھر منہ اٹھا کے آ گئے ہو، بھاگو ادھر۔ تو وہاں سے خواجہ آصف کو نہ صرف روکا گیا بلکہ سائڈ پہ کیا گیا کہ آرمی چیف کا روٹ لگا ہوا ہے، یہ آرمی یہ وزیر دفاع کے ماتحت ہے۔ اچھا جی، مندوخیل کہتے ہیں کہ جو وزیر ہوتا ہے نا وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہوتا ہے اور وہ ایگزیکٹو کا حصہ ہوتا ہے یعنی حکومت کا حصہ ہوتا ہے۔ ہمیں یہ بتائیں کہ حکومت کیسے سزائیں دے سکتی ہے، یعنی یہ کام تو عدلیہ کا ہے، فوجی تو جو ہے نا وہ آئین میں جو ہے نا عدالتیں ہیں ہی نہیں۔ یہ جب جج بھولے اور گنے بنتے ہیں نا، گنے کہتے ہیں کہ پتنی گنے کہتے ہیں کہ یہ بنتے ہیں، اس پہ بڑی حیرت ہوتی ہے۔ اب مندوخیل صاحب کو نہیں پتا کہ یہ جس آئینی بینچ میں بیٹھے ہیں وہ آئینی بینچ کس نے بنوایا، کس طرح بنوایا، 26ویں ترمیم کس طرح ہوئی، راتوں کو کس طرح بندے اٹھائے گئے، وہ پوچھ رہے ہیں کہ جی یہ کس طرح ملٹری جو ہے وہ سزا دے سکتی ہے سیولینز کو، وہ تو اپنے ملازموں کو جو ہے نا وہ سزا دے۔ تو مندوخیل صاحب وہ سزائیں دے بھی چکے ہیں، وہ حاتم طائی کی قبر پہ لات مار کے معاف بھی کر چکے ہیں، اور لوگ جو ہے وہ جیلوں میں بھی چلے گئے ہیں، لیکن اس وقت آپ جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں تھے، مصروف تھے یا آپ کو پتہ نہیں چلا۔ اس وقت حفیظ اللہ نیادی پھر روسٹم پہ آ گئے۔ حفیظ اللہ نیادی نے کہا کہ جن کو جیلوں میں منتقل کیا گیا ہے سزائیں ملنے کے بعد، وہ بھی عام جیل میں نہیں ہیں، وہ بھی ہائی سیکیورٹی زون میں نہیں ہیں، ان کے ساتھ بھی جو ہے نا وہ اچھا سلوک نہیں ہو رہا، ان کو ملنے میں بڑی دشواری پیش آ رہی ہے، یہ حفیظ اللہ نیادی نے کہا۔ اور یہ بھی سنا کہ جب یہ جسٹس مندوخیل یہ باتیں کر رہے تھے تو امین الدین خان کے چہرے پر 12 بجے ہوئے تھے، محمد علی مظہر کے چہرے پر 12 بجے ہوئے تھے۔ محمد علی مظہر کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑے جو ہے نا سٹرونگ امیدوار ہیں اگلے چیف جسٹس کے، حالانکہ نمبر ان کا نہیں ہے لیکن یہ کوششیں کر رہے ہیں کہ مجھے بنایا جائے۔ اور امین الدین خان تو جس طرح بنے آپ کو پتہ ہے، ان کے چہرے پہ بڑی ناگواری تھی کہ یہ مندوخیل جو ہے وہ کس طرف چل پڑے ہیں اور یہ کیوں ایسے سوال کر رہے ہیں، اور یہ کیا بتا رہے ہیں کہ فوج وزیر دفاع کے جو ہے نا وہ ماتحت ہے۔ فوج انڈیا میں وزیر دفاع کے ماتحت ہے، اگر پاکستان میں فوج وزیر دفاع کے ماتحت ہوتی تو یہ جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں یا جو کچھ ہم بھگت رہے ہیں تو یہ ہم نہ بھگتے۔ بہرحال یہ آج جو ہے وہ پروسیڈنگ ہوئی ہے اور اس کی جو ہے وہ ہیئرنگ اور کاروائی کل بھی جاری رہے گی۔ اس کے بعد ISPR
ISPR نے جو ہے وہ 2 ارب روپیہ حکومت سے لیا ہے کہ جی وہ فیک نیوز کا بندوبست کریں گے. پہلے انہوں نے میرا خیال ہے 60 ارب روپے فائبر وال، وہ جو اعظم بخاری نے کہا تھا فائبر وال، وہ لگوائی یا فائر وال لگوائی. یہ جو ہے شہباز رانا نے ایکسپریس ٹریبیون میں لکھا ہے کہ ISPR نے کہا ہے کہ ہم جی جعلی نیوز کو، فیک نیوز کو روکیں گے. 2 ارب روپیہ تو دستی سپلیمنٹری گرانٹ ایسی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں کوئی آفت آ گئی ہے فوراً منظور کیے جائیں. 2 ارب روپے فوراً منظور کیے گئے اور ISPR کو دے دیے گئے، اور سالانہ دینے 1.6 ارب روپے فیک نیوز کو روکنے کے لیے. کام چنگے نہیں کرنے کہ چلے کام بدل کے دیکھتے ہیں کہ چلیں جی ایسا آپ نے کام ٹھیک کر رکھنا، لوگ تنقید نہ کرے. لیکن 2 ارب روپے نقد مل گیا ISPR کو، اور اس کے بعد 1.6 ارب روپے یہ سالانہ دینے. شہباز رانا کی رپورٹ ہے، اور فیک نیوز روکی جائیں گی. اس وقت اگر فیک نیوز کی جو سب سے بڑی فیکٹری ہے وہ یہ حکومت ہے، اور وہ یہ چینل ہیں جو حکومت کے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہیں، لیکن پیسے جو ہے وہ دے دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ تلوں سے کوئی تیل نکالا گیا ہے، اس تیل کو بہتر کیا گیا ہے. یہ بھی بہرحال یہ ISPR صاحب نے ISPR نے کہا ہے، لہٰذا حلوہ مانڈا اور روکڑا انہوں نے لے لیا ہے 2 ارب روپیہ اور سالانہ 1.6 ارب. عمران خان نے کہہ دیا کہ یہ جو شہباز شریف ہے، یہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کا جو ہے وہ اردلی ہے. اب ہر طرف اردلی ہو رہی ہے، لوگ معنی پوچھ رہے ہیں یہ اردلی کیا ہوتا ہے. تو BBC نے لوگوں کی جو ہے وہ مشکل آسان کر دی ہے، اور BBC نے پورے کا پورا جو ہے وہ اردلی پر وہ مضمون لکھ دیا ہے. BBC کہتی ہے کہ جو کمرے کے باہر بیٹھ ہوتا ہے نا اور اندر سے صاحب جو ہے وہ بیل کرے تو وہ فوراً بھاگ کر آتا ہے اور پوچھتا ہے جی صاحب. وہ یعنی منہ ہاتھ دھلواتا ہے، وہ وضو کرواتا ہے، وہ جوتے ہر وقت لش پالش کر کے رکھتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ جو وردی ہوتی ہے، وردی کو صاف ستھرا اور اکڑا ہوا رکھتا ہے، اور یہ جو ہے نا 24 گھنٹے یہ کمرے کے باہر موجود ہوتا ہے. اور جو بھی کام صاحب کہیں اندر سے بیل ماریں وہ فوراً اندر آتا ہے، اور بیگم صاحب اگر کوئی کام کہیں تو وہ بھی کر دیتا ہے. صاحب تو پھر صاحب ہیں، صاحب اگر کام کہیں تو وہ بھی کر دیتا ہے. یہ BBC نے تشریح کی ہے، اور یہ بھی BBC نے کہا ہے کہ یہ برطانوی افسروں کو جو ہے وہ اردلی ملا کرتے تھے. ظاہر ہے ہم اسی پہ چل رہے ہیں. تو اب فوج میں میجر جنرل سے صوبیدار میجر سے لے کر اور جرنیلوں تک یہ 2-4 بندے جو ہے یہ دیے جاتے ہیں. کوئی اردلی ہوتا ہے، کوئی ڈرائیور ہوتا ہے، کوئی مالی ہوتا ہے. بہرحال بڑے افسروں کے 3-4 اردلی ہوتے ہیں، اور وہ دروازے پہ موجود ہوتے ہیں. جب بیل ماری جاتی ہے تو یہ جو ہے نا وہ صاحب کے حکم پہ اندر جاتا ہے. پھر یہ شام کو ادھر جو ہے وہ کپڑے لٹکا کر یا وردی لٹکا کر آپ کو بازاروں میں نظر آئے گا. وردی کو جو ہے نا وہ بالکل استری رکھنا اور وردی کو اکڑا ہوا رکھنا. یہ عمران خان نے کہا ہے کہ یہ کام ہے شہباز شریف کا. اور یہ کمرے کے باہر جو ہے وہ ہر وقت کھڑا ہوتا ہے. جب بیل ماری جاتی ہے تو یہ اندر بھاگ کے پہنچ جاتا ہے کہ جی سر کیا کرنا ہے. پھر وہ جوتے ہو گئے اور پھر پیر دھلوانے ہو گئے، پھر وہ جرابیں ہو گئی جو 15 دن بعد یا 20 دن بعد خاص کر اتاری جاتی ہیں، کیونکہ اس میں سنا ہے بہت نشہ ہے کلوروفارم. یعنی وہ شہباز شریف کو بہت مزہ کرتا ہے. وہ کہتا ہے میں 17 سال سے جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں، اور 17 سال سے یہ مجھے پسند ہے. تو اس لیے وہ سہرا بانو نے کہا تھا کہ رشتے والے آئے تو انہوں نے چھوٹی بہن کے گن دیکھے نا کہ چھوٹی بہن وہ جرابیں بہت سونگتی ہے، اور جرابیں سونگنے کے بعد اس پہ وجد اور نشہ طاری ہو جاتا ہے. اس لیے انہوں نے چھوٹی بہن کا رشتہ مانگ لیا، اور بڑی بہن جو ہے اس کے سر میں چاندی اتر آئی. وہ بیچاری جو ہے وہ ابھی تک اسی طرح بیٹھی ہے گواچی گاں کی طرح، کبھی چھت دیکھتی ہے، کبھی دیواریں دیکھتی ہے. خبریں اور بھی ہیں، آپ بور ہو جاتے ہیں. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.